अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कवाम किसे कहते हैं? क्या वो कोई ख़ास हैसियत होती है? क्या वो कोई ख़ास मुकाम होता है? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में सूरत अन्निसा की इस आयत में मर्दों को कवाम कहा है। फिर औरतों के बारे में बताया गया है कि औरतों में क्या खसूसियात होनी चाहिए, वो अपने घर की हिफाजत और निगरानी किस तरह करें। फिर ये है कि औरत को मारने का हुक्म भी दिया गया है। तो इस चीज़ में क्या चीज़ हमें बताई जा रही है, इस आयत में हमें क्या चीज़ समझाने की कोशिश की जा रही है? औरत को अगर मारने का हुक्म है तो उसमें हदीस क्या कहती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया है? फिर यह है कि अगर औरत और मर्द में इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं और हद से ज़्यादा हो जाते हैं तो उसके लिए फिर उनको क्या करना है। अल्लाह ताला ने इन सारे मसाइल का हल हमें सूरत निसा की इन आयत में बताया है। देखते हैं। नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं। सूरत निसा आयत 34। और रिजालु मर्द, कव्वामूना ज़िम्मेदार हैं या मुहाफ़िज़ हैं या निगहबान हैं, अलन निसाई औरतों पर, बिमा बावजह उसके जो फ़ज़्ज़लल्लाहु फ़ज़ीलत दी है अल्लाह ने। कैसी फ़ज़ीलत दी है? जिस्मानी क़ुव्वत भी दी है, ज़िम्मेदारियाँ उठाने और निभाने की सलाहियत भी दी है। बाज़हुम उनके बाज़ को, अला बाज़िन बाज़ पर, व बिमा और बावजह इसके जो अनफ़कू उन्होंने ख़र्च किया, मिन अमवालिहिम अपने मालों में से, फ़स्सालिहातु पस नेक औरतें। अब यहाँ पर औरत का किरदार बताया जा रहा है। क़ानितातुन फर्मा बरदार हैं, हाफ़िज़ातुन हिफाजत करने वाली हैं, लिलग़ैबी ग़ैबाना यानी शोहर की गैर मौजूदगी में, बिमा बावजह उसके जो हाफ़िज़ल्लाहु हिफाजत की उनकी अल्लाह ने, वल्लाती और वो औरतें जो तख़ाफ़ूना तुम डरते हो, नुशूज़हुन्ना उनकी सरकशी से, यानी वो नाफरमानी करें या हकीर समझें या हक अदा करने के लिए तैयार ना हों, या इस किस्म के दूसरे कई मसाइल। फ़ाइज़ूहुन्ना पस नसीहत करो उन्हें, वहजुरूहुन्ना और अलहदा कर दो उन्हें, फ़िल मज़ाजिई बिस्तरों में, वज़रिबूहुन्ना और मारो उन्हें। अब यहाँ पर मारो उन्हें का हुक्म तो है, लेकिन क्या मारो, कितना मारो? हदीस में आता है कि तुम में से जो अच्छे शोहर हैं वो अपनी बीवी को हरगिज़ नहीं मारेंगे। फिर साथ ये भी है कि अगर औरत को मारा जाए तो सिर्फ़ एक मिसवाक की डंडी से, और उसे मुंह पर ना मारा जाए, और ना ही ऐसी मार दी जाए कि जिससे उसको कोई निशानात वग़ैरह हों। फ़ाइन फिर अगर अतानाकुम वो तात करें तुम्हारी, फ़ला तो ना तब हु तुम तलाश करो, अलैहिन्ना उन पर, सबीला कोई रास्ता। यानी अगर कुरान में मारने को हुक्म आ गया है तो फिर इसका ये मतलब नहीं है कि आप बिला वजह भी बहाने ढूंढो उनको मारने के लिए या अपनी आदत बना लो औरत पर हाथ उठाने की, तो ये सही नहीं है, गलत है। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह काना है, अलियन बहुत बुलंद, कबीरा बहुत बड़ा। मर्द को इस आयत में कवाम कहा गया है यानी निगहबान, क्योंकि वो जिस्मानी क़ुव्वत भी रखता है और ज़िम्मेदारियाँ उठाने की सलाहियत भी रखता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि औरतों में से बेहतरीन वो औरत होती है जब उसकी तरफ देखो तो वो खुश कर दे, और अगर कोई हुक्म दो तो वो फ़ौरन इताअत करे, और अगर तुम घर में नहीं हो, गायब हो, तो वो अपने नफ्स और माल की हिफाजत करे, यानी शोहर की इताअत भी करे और मारूफ तरीके से करे। अब इस आयत को इस तरह देखते हैं कि मर्द औरतों पर कवाम है। अब ये कवाम क्या होता है? कवाम या कय्यम उस शख्स को कहते हैं जो किसी फ़र्द या इदारे या निज़ाम के मामलात को दुरुस्त हालात में चलाने और उसकी हिफाजत और निगहबानी करने में, उसकी ज़रूरियात मुहैया करने में ज़िम्मेदार हो। इस बिना पर अल्लाह ने उनमें से एक को दूसरे पर फ़जीलत दी है। किसको? मर्द और औरत को। कैसे? यहाँ पर फ़जीलत बामानी शर्फ़ और करामत और इज़्ज़त नहीं है, बल्कि यहाँ पर ये लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल हुआ है कि एक सिन्फ़ यानी मर्द को अल्लाह ने तिबान बाज़ ऐसी खुसूसियात और क़ुव्वतें अता की हैं जो दूसरी सिन्फ़ यानी औरत को नहीं दी हैं या उससे कम दी हैं।
اس پر خاندانی نظام میں مرد ہی قوام ہونے کی اہلیت رکھتا ہے اور عورت فطرتاً ایسی بنائی گئی ہے کہ اسے خاندانی زندگی میں مرد کی حفاظت اور خبرگیری کے تحت ہی رہنا ہے۔ پھر اس بنا پر کہ مرد اپنے مال خرچ کرتے ہیں، اور پھر سالے عورتوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اطاعت گزار ہوتی ہیں، مردوں کے پیچھے ان کے گھروں کی حفاظت کرتی ہیں، ان کے حقوق کی حفاظت کرتی ہیں، اور جن عورتوں سے پھر آگے ایک اور حکم دیا جا رہا ہے کہ تمہیں سرکشی کا اندیشہ ہے تو انہیں خوب سمجھاؤ، سزا کے طور پر ان کی خوابگاہیں علیحدہ کر دو، ان سے اپنے بستر علیحدہ کر دو، لیکن پھر بھی اگر وہ تمہاری بات نہیں مانتی ہیں، ان میں سرکشی قائم ہے، تو پھر ان کو مارنے کا حکم، یعنی آخری چارہ جو ہے وہ مارنے کا حکم دیا جا رہا ہے۔ ابھی ہم نے حدیث پڑھی نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین بیوی وہ ہے کہ جب تم اسے دیکھو تو تمہارا جی خوش ہو جائے، جب تم اسے کسی بات کا حکم دو تو وہ تمہاری اطاعت کرے، اور جب تم گھر میں نہ ہو تو وہ تمہارے پیچھے تمہارے مال کی اور اپنے نفس کی حفاظت کرے۔ پھر یہ حدیث اس آیت کی بہترین تفسیر ہے، یعنی اس حدیث میں یہ اس آیت کا مفہوم واضح ہو جاتا ہے۔ لیکن شوہر کی اطاعت ضروری ہے، لیکن اللہ کی اطاعت زیادہ ہے، کیونکہ اگر وہ کوئی فرض ادا نہیں کرنے دے رہا ہے یا کسی عمل سے باز رکھ رہا ہے تو پھر عورت انکار کر سکتی ہے، لیکن اگر پھر شوہر اپنی بیوی کو نفل نماز یا نفل روزہ ترک کرنے کے لیے کہہ رہا ہے تو پھر وہ بات عورت نے شوہر کی ماننی ہے، ورنہ اس کی عبادت بھی قبول نہیں ہوگی۔ یعنی یہاں پر یہ اب تینوں حکم جو ہیں یہ ایک ہی ساتھ کرنے کا حکم نہیں ہے کہ نشوز کی حالت میں تینوں تدبیروں پر عمل کیا جائے، کہ انہیں گھر سے بھی، کمرے سے بھی نکال دیا جائے، ان کے بیڈ بھی علیحدہ کر دیے جائیں اور ان کو مار پیٹ بھی ان کے ساتھ کی جائے۔ بالکل ایسا نہیں ہے، بلکہ پہلے سمجھانے بجھانے کے بعد جو آخری تدبیر ہے وہ پھر یہ ہے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیویوں کو مارنے کا جو حکم دیا گیا ہے وہ بادل ناخواستہ دیا گیا ہے، یعنی اسے پھر بھی ناپسند ہی کیا گیا ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا ہے کہ اگر مارنے کا حکم بادل ناخواستہ مل ہی گیا ہے تو پھر منہ پر نہ مارا جائے، بے رحمی سے نہ مارا جائے، اور کسی بھی ایسی چیز سے نہ مارا جائے جو جسم پر نشان چھوڑ جائیں۔ ٹھیک ہے، اب اس آیت میں مارنے کے حکم کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح مارا جائے اور کس وجہ سے، عادتاً نہیں بلکہ بہت ہی سخت مجبوری کی حالت میں۔ وَإِنْ، اور اگر خفتم، ڈرو تم، شقاقہ، اختلاف سے، بینہما، ان دونوں کے درمیان، یعنی میاں اور بیوی کے درمیان کے اختلاف سے، فَبْعَثُوا، تو مقرر کرو، حَكَمًا، ایک منصف، من اہلہ، اس مرد کے گھر والوں میں سے، وحکمن، اور ایک منصف، من اہلہا، اس عورت کے گھر والوں میں سے۔ اب یہاں پر ایک اور حکم دیا جا رہا ہے کہ اگر مرد اور عورت میں، میاں اور بیوی میں اختلافات ہو جاتے ہیں تو اس صورت میں کیا کرنا چاہیے۔ ان، اگر یریدا، وہ دونوں چاہیں، اصلاح کرنا، یوفقی، موافقت پیدا کر دے گا، یعنی اس تعلق کو نبھانے کی، اس رشتے کو نبھانے کی کوئی نہ کوئی صورت پیدا کر دے گا۔ کون؟ اللہ، بینہما، ان دونوں کے درمیان، ان اللہ، بے شک اللہ، کانا ہے، علیماً، خوب علم والا، خبیراً، خوب خبر رکھنے والا۔ اب اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر تم لوگوں کو کہیں میاں اور بیوی کے تعلقات بگڑ جانے کا اندیشہ ہے تو ایک حکم مرد کے رشتہ داروں میں سے ہو اور ایک عورت کے رشتہ داروں میں سے مقرر کرو، اور وہ پھر دونوں سے معاملات طے کر کے، بات چیت کر کے صلح کروا لیں، اصلاح کروا لیں، کیونکہ اگر ان کی نیت ہے صلح کی، اصلاح کی، تو پھر اللہ تعالیٰ ضرور کوئی نہ کوئی موافقت پیدا کر دے گا، کوئی نہ کوئی صورت اللہ تعالیٰ ضرور پیدا کر دیتا ہے۔ اور پھر جو ان کے حکم ہوں، یعنی جو آپ نے منصف ان کے لیے چنے ہیں، وہ بھی پھر صلح پسند ہوں، صلح کروانے والے ہوں، نہ کہ معاملات کو بگاڑ دینے والے ہوں۔ پھر یہ ہے کہ اس آیت میں پھر یہ ہدایت بھی فرمائی جا رہی ہے کہ جہاں میاں اور بیوی میں ناموافقت پیدا ہو جاتی ہے، وہاں پر حالت انقطاع تک پہنچنے یا عدالت میں معاملات جانے سے پہلے ہی گھر میں اصلاح کر لینی چاہیے۔ اس کا پھر یہی طریقہ بتایا گیا ہے کہ دونوں میاں اور بیوی دونوں کے خاندان میں سے ایک ایک فرد کو مقرر کیا جائے اور پھر دونوں مل کر اسباب اختلاف تلاش کریں اور پھر جو ہے ان کو حل کرنے کی کوشش کریں اور دونوں میں صلح کروانے کی کوشش کریں، نہ کہ حالات کو بگاڑ دیں اور نوبت جو ہے وہ طلاق تک آ جائے۔ تو ایسی صورتحال سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے کہ ان میں حتی الامکان اصلاح کروانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ امید ہے آپ لوگوں
کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ مزید آیات کی تفسیر سمجھنے اور سیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، کمنٹ ضرور کیا کریں اور چینل کو شیئر کیا کریں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔